تو ہماری بدنصیبی ہے کہ ہم اپنے وقت کے امام کی معرفت سے دور ہیں. یہ تو ہماری کوتاہی, ہماری غفلت ہے کہ ہم اپنے وقت کے امام سے بے خبر خواب غفلت میں ہم سوئے ہوئے ہیں. ورنہ ہمارا شفیق اور مہربان امام ہم سے اتنی محبت کرتا ہے کہ خود امام بیان کرتے ہیں, میرے شیو, میرے چاہنے والوں, میں تم سے بے خبر نہیں ہوں. تمہاری زندگی کا کوئی حصہ مجھ سے پوشیدہ نہیں ہے. میں تو تمہاری اتنی خبر رکھتا ہوں کہ بیمار تم ہوتے ہو احساس درد مجھے ہوتا ہے, بلاؤں میں تم گرفتار ہوتے ہو پریشان میں ہو جاتا ہوں. امام کی ایک دعا میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. شیخ ابراہیم نے اپنی کتاب بلد الامین میں اس دعائے امام کو نقل کیا ہے امام سے, کہ امام بیان کرتے کہ اگر کوئی شخص کسی سخت بیماری میں مبتلا ہو جائے اور اس کا علاج ممکن نہ ہو تو اس دعا کو کسی نئے برتن پر خاک شفا سے لکھ کر اسے دھو کر پی جائے, انشاءاللہ اللہ اسے شفا عطا کرے گا. شرط یہ ہے کہ کسی نئے برتن پر خاک شفا سے لکھنا ہوگا اس دعا کو. وہ دعا کیا ہے؟ امام کی تعلیم کردہ دعا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ دواؤن, والحمد للہ شفاؤن, ولا الہ الا اللہ کفاؤن, ہو الشافی شفاؤن, وہو الکافی کفاؤن, اذهب الباس برب الناس شفاؤن, لا یغادر سقم, وصلی اللہ علی محمد وآلہ النجبا. جو بھی اس دعا کو خاک شفا سے کسی نئے برتن پر لکھ کر دھو کر اسے پی جائے, انشاءاللہ اللہ اسے شفا عطا کرے.